الشيطان ليجين بفضل بسم الله الرحمن الرحيم صلاة على رسوله محمد وآله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما. معاشر المؤمنين والمؤمنات، أشرف الموقنين والموقنات، آجلوا عشرا مباركانا دس ايام نو نومو يوم نے آخری ماتمی مجلس زور علی فرما لیا نے گنو دلکش آپنو بیان ہتو نے آخر ما آپے جے کنی دعانا کلمہ ارشاد فرماوا حتیٰ کہ آپے جے ولولا سی جے جذبہ تھی جے دلی صدمان اثار تھی موت تو وقت اجل موت ہر کوئی نہ سر پر چھے پر آپے جے کہیں کلام فرماوانے مومنین نے مجدہ آپا کوئی داعی حق نائب امام حق آترانا کلام بولے تو اے مومنین یہ کلام داعینا એને અંદર ઘણી નસીહત ને ઘણી બશારત પિન્હા છે. હમે તો એમ જાઈએ છે કે જ્યાં તક આ નાઈ ને ઇમામુ ઝમાનનો સાયો અમારે પર છે, અમારા વાલિદે મોહતરમ, મારા મુઈદ, મારા મુઅલ્લિમ, મારા ઉસ્તાદ, મારા નાસિર, મારા મુઆલિમ, مارا حامی اللہ تعالی اپنی عمر شریف نے تا قیامت دراز کرے، اپنا زیر سایہ ہمیں رہیے، آپ تخت طیبی پر جلوہ افروز رہو انے ہمیں اپنی حاضری میں بیان کرتا رہیے، مومنین نے نصیحت کرتا رہی ہے. میں تیسری تاریخ ہے جی اشاروں کی دو کہ اپنا تن خادموں تو اپنے پر جان نے تدبیر نے محنت نے قربان کریش، مارا فرزن بھی آ مجلس میں آئیے اپنی حاضری میں بیان کرنے اپنی آنکھ ٹھنڈی تھائے، یہ ہماری دینی امید چھے. مومنین شاعر ارشاد کرے اتنے آجیے حضور علی ہے محفل نی عظمت، محفل نی شان، محفل نی مرتبوں نے محفل نی درجہ نی ذکر فرما لی. ہوں کہوش کہ یہ درجہ نے روشنی اپنار، یہ درجہ نے روب جلال ودھارنار، آ مسند طیبین جے جلالت عظمت توقیر وقار احترام جے آجنا مختلف انجمننا اراکینوئے کیدو نے حضور عالی نی تہے دل سی
شکریہ ادا کرینے آپ نے یہ عزت افزائی کی نہیں آپ نے عزت افزائی ماری عزت افزائی نیا تخت طیبی نے نزدیک آوی نے جب تصاویر اتاری نے حضرت نے حدیعہ عرض کی رہا ارے حدیعہ تو ایک معمولی شیش ہوں یہ تمام انجمن نے اراکینوں نے بشارت نے مبارک باری پوچھ کہ آپ محفل میں یا آنی نے حضرت نے حدیعہ تحفہ عرض کرنا ایک اللہ تعالی طرف سے موتی عزت نے موتی عظمت نے باعث سے اللہ تعالیٰ دعوت دیا شانات نے دعوت دیا وقار نے بلند کر میں بالا کر کے نے متواتر طور پر عداوت حادیہ ابداعیہ عداوت طیبیہ حسینیہ عداوت ضیاعیہ یوسفیہ عداوت بدریہ فخریہ عداوت حاتمیہ نورانیہ اللہ تعالیٰ اینا دن دگنا رات چوگنا اقبال نے نصیبہ نے بلند کرے انیا حاتم الخیرات میں ربیع البرکات نے اپنا قدم نے اندر سجدات عبودیت نو ودھام نینے بشارت چھے مجلس آخری چھے ماتن بھی آخری چھے میں حسینی خیمہ ماں حسین انصار نے اندر اپنا احب باوا اپنا معاونین ماں اپنا مجاہدین مختصر لشکر میں اندر حسین پر فدا تھا نا جوان بھی آخری جوان چھے جینو نام اکبر تکبیر نا صاحب اللہ اکبر جینی شان جینی شجاعت جینی محبت جینی شکل جینی شمائل جینی شبیہ جینا اخلاق جینا کردار جینا آواز میں الہان جینا آواز میں تراوت جینا حرکات میں سکایات میں اندر پھوٹی نئے مومنین طاقت میں قوت میں جینی طبیعت میں اندر اے مومنین اللہ تعالیٰ مشفق نے ایک معلوف ہر کوئی شخص علی اکبر میں پیار میں نظر تھی جو خیمہ گاہ حسینی ماں ہر کوئی بی بی اے مومنین علی اکبر میں پوتا نہ فرزند والے کیونکہ حسین نہ لادی لادی کراہ تھا ام لیلی نہ اے مومنین جگر گوشہ تھا کوئی نے واسطے بی بیوں اکیوں نہ تھی رویا کوئی نے واسطے اکیوں ہوداری نہ تھی پیری کیونکہ اے مومنین علی اکبر پہ علی اکبر تھا کہ مدینہ میں جے وقت پیدا تھایا اکھا بلاد ایمانی اما خبر پری گئی کہ حسین نے بیت الشرف میں علی اکبر پیدا تھا اینو نام علی مشکل کشانو میں اکبر یہ نہ حساب آپو کہ ہر چیز میں اندر کبریائش ہے انسانی اخلاق نی کبریائی انسانی کردار نی کبریائی انسانیت نی انتہانی کبریائی اکبر مہدی کہاں تک کہ شاہ حلب المومنین یہ نے خبر پڑی کہ علی اکبر پیدا تھا آج کونی جوا ہم شبیہ پیغمبر ہم شکل پیغمبر رسول اللہ نے جوان ہوتا شاہ حلب پیدا تھا حسین نے گرما اے مومنین قاصدوں نے روک لیش انہیں خبر پڑھ کہ علی اکبر رسول اللہ نے شبی سے اپنا شکل شمائل پر سے قاصدوں نے ساتھ ایک تصویر کار میں موک لی اے تصویر کار میں رسول اللہ نے تو جوان لتی کہ میں مارا خادموں نے دربار یا ساتھ تلے مدینہ موک لوں تمہیں علی اکبر بھی ہوں بہو ہوں تصویر بنا لی لاؤ کہ اپنے ہی سمجھ لیے کہ ہمیں رسول اللہ نے قبول کینا میں اسلام قبول کینوں میں مارا دربار ماں علی اکبر علیہ السلام بھی تصویر راکیس جو وقت میں نے شوق حاصل لے تو علی اکبر بھی تصویر جو ہی لئیس تو میں نے دل ماں ان تصویر لیتا سے کہ میں رسول اللہ نے ملاقات کی بھی آئے مومنین تصویر کا رانچ مدینہ ماں تصویر بنا لینے جائش حلب میں اندر جائش
شاہ حلب علی اکبر نے تصویر میں پوتانا تخت میں تاج نے اوپر لٹکا نہیں نے علی اکبر نے تصویر میں جو انہیں رسول اللہ نے ہر وقت یاد کرتا ہو اتنے فرماؤتا ہو کہ اے رسول اللہ آپ ہمارے واسطے دعا کریے آپ بشیر و نذیر چھے آپ نے حسین بھی بشیر و نذیر چھے ہمیں اپنا زمانہ نہ پائی سکا پر ہمیں اپنا اہل بیت سے ہدایت حاصل کرینے ہماری راہ نجات میں صراط المستقیم نے استوار کرینے نئے مومنین مادی موکران سانی کہ حسین حضرت علی اکبر یہ وقت 6-7 برس دا بھائش پاچھو مادی موکران کہ اے حسین مارے تو ایک دکری پیدا تھا ہوئی چانچ کہ تمہیں تمہارا علی اکبر کی شادی مارے سا ہمارا دکری تھا دیکھو مومنین قاصد آوی نے امام حسین علیہ السلام کے امام حسین کہ اے بادشاہ حجی مارا دکرا تو 7 برس کا چھے اور 8 برس نہ مارا علی اکبر نہ تھائی تا تک میں علی اکبر میں شادی نہیں کروں میں مارا علی اکبر میں شادی کروا میں اکھا مدینہ نہ تمام بنی ہاشم نہ لوگوں نے لئینے کوفہ آویس تمہیں بھی حلب یعنی ایلپو جس سیریا ماں سے ایلپو ایلپو تھی تمہیں بھی نکلی نے کوفہ نے اندر آؤ جو ہمیں مارا لاگلا رات دولا رہنو نکاح نے اینی شادی کوفہ شہر ماں کریسو ایک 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 مومنین ورس گینا کرے شاہ علم ایک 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 ورس یہ اگر 18 ورس نہ تھا عائش 18 ورس نہ علی اکبر وہ نہ دکھری ہے مومنین 12-13 ورس نہ کہ اگر قاسم میں کہتے جاؤ مدینہ جاؤ میں مدینہ جائینا حسین دیکھو کہ حسین کی وارے کوفہ آوے اے مومنین اے سامنو قاسم آویش مدینہ جاؤ اذن آپا کہ ہمیں شادی کریے اے مومنین کوفہ تجاوز کرے تو تے وقت کوفہ دی گیٹ قاصد میں اے قاصد تمہیں کہاں جاؤ چھ مولانا امام حسین علیہ السلام نے ملاقات کروا جاؤ ارے کون حسین حسین تو مدینہ سے نکلی گا آج مکہ میں آ رہا مکہ میں بھی یزید رعینہ نے آنا نہیں تھا ہر کوفہ طرف آ رہے تمہیں مدینہ طرف نہ جا جو اے مومنین قاصد کوفہ پر رکا ہی گیا تھوڑا علیم تھا کوفہ نے اندر حسین نہ آوا کوئی یہ کہوں کہ حسین کوفہ میں نہیں آئے کاشے کوئی منزل پر ہسے قاصد اے مومنین جائے کوفہ سے نکلی نے درمیان میں اندر اے مومنین لوگوں ملے کہ حسین نے جویا حسین کاشے کئی جگہ منزل کی بیچ اے مومنین لوگوں کے حسین کو منزل کروانا ہوتا مکہ نے کوفہ نے درمیان منزل کروانا تھا پن لعینوں نے انہیں روکی لینا کوفہ جاوا نہ دینا پن حسین نے پہنچی گیا کربلا کربلا اے مومنین قاصد کے کہنے میں نے جاؤں اے مومنین قاصد یہ وقت کربلا ہے معلامہ آوے پوچھے کہ حسین نے اینا اہل حرم کہا تھی جی مدینہ تھی نکلی نے مکہ تھی نکلی نے یا کربلا آواز اے مومنین تمام لشکریوں ایک بیجانوں چہروں جوئی کیا حسین نہیں بات کرے ہم نے اپنے کہیسو کہ ہمیں تو لذیب نہ لشکریوں سے تو آٹو کہیں اپنی بات مانی نہیں تو اے مومنین کے وقت کہ ہم نے کہیں خبر نہ تھی جو خیمہ بڑا مہنے را سے آگر تمہیں جاؤ کہ جنگ اندر اندر تاہ چاہی نہیں حسین تاہ تم نے دل سے اے مومنین قاسد کربلا اے معلامہ آوید کربلا اے معلامہ آوید ایک شخص ہے مومنین اعرابی انہیں ملے پوچھے اے بھائی تو کون سے ہمیں یہاں رہنا سے کربلا کہاں سے کہ کربلا ابس اکربلا سے اسامی خیمہ سے نہ آشے کہ کیا خیمہ نے سامی اور تمام کونا لشکر سے اور یزید میں لشکر سے میں خیمہ تھوڑے دور میں کھلتے یہ حسین میں خیمہ جے حسین میں ملوانو ہوئی ہمیں بہت مشکل سے کہ ان کے ہاں لعین ہوئے حسین میں تمام انصار میں شہید کرین آتا پانی نے جمن بن کی دوں ہمیں حسین میں یہ لوگوں نیرہ آپے کہ حسین میں آبی جاؤ اے قاسد تو کونے ملوا جائے ارے میں تو علی اکبر میں ملوا جاؤ ارے جا جا جنگی علی اکبر تو نے مل سے یا نہیں ملے تاری مورا پوری تھا سے نہیں پوری تھا اے مومنین قاسد جلدی جلدی آویش تو اے مومنین خیمہ نے اندر آویش تو علی اکبر بھی نتی نہ حسین بھی نتی علی اکبر بھی نتی نہ حسین بھی نتی زینب علیہ السلام کے کہے قاسد تو مارا بھائی نے آ وقت کہ شاہ حلب نے منہ موکلوش اے مومنین زینب علیہ السلام ام ریلی رباب سکینہ علیہ السلام
تمام تمام رویا آگے کہ شاید رب نے موقع ہے تم نے علی اکبر نے بولی جاؤ علی اکبر کو جنگ میں اندر مقتل میں رو گیا جاؤ جو بارہ بھائی تم نے ملے بارہ بکرا تم نے ملے کہ نہ ملے اے مومنین قاسم دوڑتے دوڑتے آئے تو تے وقت جوش کے تمام لشکر یوسی حسین گھیرا آئے چھ اے مومنین تمام خون خون چھ اے مومنین ایک ضعیف باپ دیسو ہوئی اینی آغوش نے اندر ایک جوان لال لو لاشو ہوئی تامی نے پوچھے او بھائی تمہیں کون چھو آغوش میں تمہیں کونا لاشا ہے نے لینے دیسا نے سکا ماہو داری کرو آنو آنو کریں جو آنو کلے جو کی باہر نکلو میں تمہیں سکا نہ ہو ماری کرو حسین کے گیا قاسی آ وقت پر تو ملے تکلیف آتا ہوں تو کون چھے ارے میں کوئی نہیں بن شاہ ہے ارے میں ملے خادم بنا ہی نے موکر تم نے ایزن نے پرسو اپا جو توفہ بھی نہ ہو نہیں ہے آپ کو تو اپنے توفہ آپو تو تے وقت ہے مومنین حسین کے کہے بھائی ہماری آغوش میں مارا اڑار ورس میں علی اکبر چھے لائنو جیتی جوئیتے یہ لائنو مارا کریے جوان نے شہید کریا تھا اے قاسم تو جا جینے تارا بادشاہ نے کہے کہ اوے علی اکبر تمہارا دولا نہیں بنے علی اکبر تمہارا داماد نہیں بنے ہمیں کوفہ نہیں ہے ہم یہ ہمارا تو گھر بار تباہ نے تارا تھے گیا ہمارا جوانوں لوٹے ہی گیا ہمارا جوانوں شہید تھے گیا اے مومنین سکتا ماں علی جائے قاسم کہ ہوں سو جوئی رہے حسین اے رئی باپ تو حسین نکلا لاشوں تو علی اکبر تو لاشوں نکلو اے مومنین تیج وقت جائے شاہ علب نے نزدیک کے اے آقا اے مولا خاک اڑا رہے چاہے مومنین وہ گھبرا لو ہوئی اے بھائی تمہیں سوت ہے بادشاہ کے ارے بادشاہ میں جے منظر جوئے میں جے حالت جوئی میں جے مقتل جوئی میں جے سفر آئی جوئی میں جے بیویوں نے حالت خیمہ بازو او بادشاہ ہے اپنے علی اکبر ملنا رہا تھی علی اکبر تو کربلا میں میدان میں شہید تھے گیا ہے مومن بادشاہ کے کس کو شہید تھے گیا انہیں بکری نے بولا رہے تھے نہ بہنوں نے بولا رہے بکری ہے مومن خاک اڑا ہوا لگے یہ تو آس مہنی میں ڈیسا ہو امید لگانی میں ڈیسا ہو کہ امام حسین علیہ السلام مارا سسرا تھا میں اہل بیت میں بھول گئی ہوں ہے مومنین خاک اڑا ہوا لگے کہتا ہے بابا جی چلو اپنی گئیے اپنے ہمیں حلق میں رکھی نہیں اپنے حسین میں پرسو آپ جائیے حسین میں پرسو آپ اس تو علی اکبر علیہ السلام نے پرسو آپ برابر سے نہ ارے حلق میں نہیں رہے وہ بادشاہ ہے مومنین تمام یہ حواشین کے درباریوں نے چلو سامان دکھت تو کرو اپنے ہمیں حلق چھوڑی نے جائیے کربلا محلہ اے مومنین بادشاہ اکھا درباریوں نے لئینے اینا تمام حواشوں نے لئینے اے مومنین کربلا آریش اے مومنین کربلا دے وقت آریش تو نہ حسین ہو نہ علی اکبر ہو نہ خیمہ گاہ ہو نہ مولا تیرا زینب علیہ السلام ہو پر اے مومنین آوے تے وقت ویران سنسان ہو تمام لاشاؤں پڑیلا ہو لاشاؤں پر اے مومنین سر نہیں ہوتا اے مومنین شاعر رب کے کیا کربلا کے میدان سے کیا سوچے اور لاشاؤں سکن پڑا اے مومنین تانا بنو اسد نہ قبیلہ میں لوکو آئے اے بادشاہ تمہیں کئی غفلت نہ چھو یا تو کربلا کے میدان میں اندر تمام حرم حسین نے جوانہ نے حسین نے انصارہ نے حسین حسین پر فدا تھے گیا حسین بھی فدا تھے گیا علی اکبر بھی فدا تھے گیا ابو لاشا لوگ کیسا ہے الگ ابو لاشا جو جوان ہے لاشا اے مومنے شاہ علب پوچھے کہ ہمیں علی اکبر نے کیوں بولے تھے اما علی اکبر مارا داماد کا سے جنہیں میں ماری بکری کو ہاتھ آتا مانتو تو شادی کرو مانتو تو خطبہ پڑھو مانتو تو حسین ہمارا مہمان بنے کہ وہ فخر لیکن یہ عظمت نے ہماری عزت بنے زمانہ
મારા જમાઈ અલી અકબર ક્યાં છે? હવે મોમિનીની એની દીકરી કેમ તો ભાવાજી મેં મને સાડી નથી કરી, મેં અલી અકબરના લાશા પર બેસીને માતમ તો કરી લઉં. હવે મોમિની, જે વખત લાશાઓ જવાનોના પડેલા હોઈશ, કિતાબવાળા એવું બયાન કરે છે એ લાશાઓ પર એક જઈશ હોઈશ. કિતાબવાળા કહે કે તે વખત શાહે અરબ આવે છે કે જે વખત મૌલાના ઇમામ હુસૈન અલૈહિસ્સલામના ચહેનો મનાવવા મૌલાના અલી ઝૈનુલાબેદીન મોજીઝાથી કરબલાના મેદાનમાં હાજર થયા હોય ને મૌલાના અલી ઝૈનુલાબેદીન હુસૈનના લાશા પર આહોદારી કરીને અલી અકબરના લાશા પર બેસે હોય, અરે મારા ભાઈ હું મારા કરીએ જવાન તમે છોડીને ચાલા ગયા, માથું કૂદતા હોય. હવે મોમિની રહ્યા બાદશાહ ને તમામ કે છીએ આ તમામ લાશા બીજા પડેલા છે, આ જવાન ઝહીદ જીવો થઈ ગયો, આ સુકામાં જવાનના લાશાને સાથે રોજ. હવે મોમિની આવીને પૂછે કે અરે ભાઈ તમે કોણ છો? તમામ આવી જાય છે મોમિની, ઓ શખ્સ તમે કોણ છો? અરે બે શાહે હલક છે, હલકથી નીકળીને અરે અકબર સાથે મારી આ દુખતરની શાદી રચાવવા રે વાસ્તે આવો. હવે મોમિની જૈનુલ આબેદીન અલૈહિસ્સલામ રોવા લાગે, એની જબાન બંધ થઈ જાય, એની આહોઝારીને બુકા કરે કે અલ્ફાઝ નથી નીકાળી શકતા. તે વખત હે મોમિનીન કિતાબ વાળા કે આસમાન પરથી નીના આવે કે ઓ શાહે અલગ, ઓ શાહે અલગના દુખત હે જો લાશા પર અલી ઝૈનુલ આબેદીન બેસેલા છે એ જ અલી અકબરનો લાશો છે. સલામ બેસા છે મોમિની, ઓ જવાન તને સુખમ છું? અરે તમે મને ના પૂછો, મારા ગમ પર મારો કાબુ નથી, મેં મારા ગમને ઉચકી નથી શકતો. હે ભાઈ, હે મોમિની, શાહે હલક મનાવે છે સર ઇમામ ઝૈનુલ આબેદીનને, તમામ જેટલા હવાશો એના ખાનદાનના, એના દીકરી, એના બહેનો કરબલાની એક ખાસ એ મોમિની મુઠ્ઠીમાં લઈ લઈને માથા પર વળવા લાગે ને મોલાના ઇમામ ઝૈનુલ આબેદીન સાથે હઝરત અલી અકબર ઇમામ હુસૈનને શોભાએ કરબલાના લાશાઓ પર એ મોમિની એ તરાનું માતમ કરે છે, એ તરાનું માતમ કરે છે કે શાહે હલબના દુખતરને ઘશ આવી જાય છે. અરે મોમિનીન, શાહે હલબના બાદશાહ કે અરે રબ્બુલ ઓલા, મારા જવાન દામાદ તો તારા રાહે હકમાં ફીડા થઈ ગયા, પણ મેં કેવો ને ખુશ થયો કે મેં બી હુસૈન અલૈહિસ્સલામના નામ પર ફિદાને કુરબાન થાવ. અલ્લાહ તારા એ મોમિનીન એની દુઆ મકબૂલ કરે, પણ બાદશાહ તો ફિદા નથી થતા, પણ અલી અકબર અલૈહિસ્સલામના જઈને સાથે નિકાહને શાદી થવાની હોય એ બાદશાહની દીકરી અલી અકબર અલૈહિસ્સલામના લાશ પર તે જ વખતે મોમિનીન ફિદાને કુરબાન થઈ જાય ને અલ્લાહ તારા એની રૂહને રોઝે રિઝવાનમાં લઈ જાય છે. અરે મોમિનીન, અલી અકબર અલૈહિસ્સલામના નામ પર ફિદાને કુરબાન થઈ ગયા. તો હે જવાનો, જ્યારે દુખતર બાદશાહની દુખતર અલી અકબર અલૈહિસ્સલામ સાથે શાદી નથી થઈ, અલી અકબર દુલ્હા નથી બન્યા, અલી અકબર એ બાદશાહના દામાદ નથી બન્યા અને ફિદા થઈ ગયા.